बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व मान में रखा हो। अल्लाह का शुक्र है, आज उसको बहुत अच्छी खबरें, परवरदिगार का खास करम है कि पाकिस्तान किसी बड़े कोई मिस एडवेंचर से बच गया। अल्लाह का बड़ा शुक्र है कि पाकिस्तान किसी एक हादसे से बच गया, और मैं जितना शुक्र अदा करूँ कम है। और इसमें बहुत बड़ी जिम्मेदारी भी और बहुत बड़ी दानिशमंदी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की भी थी। हमारी खबर एक बार फिर से दुरुस्त कि वो जो शराइत थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, या तो इमरान खान साहब की मुलाकात करा दो उनकी वकला की टीम से, या इमरान खान साहब की मुलाकात करा दो पार्टी की क़यादत से, या इमरान खान साहब की मुलाकात करा दो उनकी बहनों से, और या इमरान खान साहब की मुलाकात करवा दें उनके अपने ज़ाती मुआलिज से, जो कि शौकत खानम की टीम है। और वो शर्त पूरी होगी, और ये बात कोई और नहीं, जिनके पास सही ताकत थी। और ये फैसला हुकूमत ने नहीं, ये फैसला रियासत ने किया। इसकी तफसील डेफिनेटली काफ़ी अहम है, और बिल्कुल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो बशरूत एहतजाज की कॉल थी, तो उसको मौखर कर दिया गया। किन शराइत पे क्या सिनेरियो बना, क्या राब्ते थे, सारी तफसील आपके सामने रखता हूँ। बहुत इंटरेस्टिंग तफसील है, तो चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरा और आपका राब्ता रहे। अच्छा, ये भी तय था कि आखिरी वक्त में, आखिरी दिन ये मुलाकात की इजाज़त देनी है, क्योंकि मैं 4 दिन पहले आपकी खबर पे कायम था, रहा, और वही हुआ कि ना हुकूमत इस पोजीशन पे है कि वो इस तरह का कोई एहतजाज अफोर्ड कर सके, जब 7,000 से ज़्यादा मंदूब पाकिस्तान के अंदर पहुंच चुके हैं, जब चीन का वज़ीर आज़म इधर पहुंच चुका है। तो इस तरह की खबर का ख़ेब ही हुकूमत के लिए बदनामी का बायस बनेगा। और इस शंघाई ताउन तंजीम के इजलास की जिम्मेदारी हुकूमत के पास नहीं है, रियासत के पास है, हमारी इस्टेब्लिशमेंट के पास है, इसकी सिक्योरिटी की। तो ये किसी एक का नाक नहीं कटना था, और बहुत कुछ था, और कोई शक नहीं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी बहुत बुर्दबारी का मुजाहरा इसमें किया। तो अहम डेवलपमेंट हुई, रात गए। जो खबर है जी, बैरिस्टर गौहर साहब की मोहसिन नकवी साहब ने पूरा दिन कल का गुजार कर, कि जब एहतजाज के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ पूरा दिन बयानिया बनाया जा सके, रोड़ने पिटने कोसने, वो सारी सियासी मालिश लेनी तो थी, वो पूरा जब बना दिया गया बहुत अच्छे से पूरी मीडिया स्क्रीन पर। तो रात गए, मोहसिन नकवी साहब से ना बैरिस्टर गौहर साहब ने मुलाकात हुई, तो बैरिस्टर गौहर साहब को मोहसिन नकवी साहब ने ये ऑफर कराई जी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जहाँ उनका ये मुतालबा मान लिया गया है, तिब्बी मुआयने के लिए इमरान खान साहब से मुलाकात की, डॉक्टर्स की, उनके ज़ाती मॉलेज की मिलने की इजाज़त दी जा सकती है। ये भी कहा जाता है कि पिम्स की कोई टीम है, लेकिन नहीं, क्योंकि मैं आगे आपको बताने जा रहा हूँ, पीटीआई का यही मुतालबा था कि एहतजाज मौखर होगा उस सूरत में जब इमरान खान साहब से पार्टी के लोगों की मुलाकात होगी। एहतजाज उस सूरत में मौखर होगा अगर उनकी फैमिली से मुलाकात होगी, या इमरान खान के ज़ाती मौले से उनका तिब्बी मुआयना कराया जाएगा। तो रात को लाहौर से अली मीन गंडापुर साहब ने की हिदायत पर रावलपिंडी पहुँचे जी। इमरान खान साहब के शौकत खान के जो उनके ज़ाती मौलिज हैं, उनकी टीम पहुँची है। और कोई शक नहीं, ये एक बहुत अहम और दानिशमंद डेवलपमेंट है। और बैरिस्टर गौहर साहब ने फिर अपनी सियासी कमेटी से मुशावरत का टाइम लिया, फिर सियासी कमेटी से मुशावरत हुई, और फिर ये कॉल ऑफ कर ली गई। इसमें कोई जिद, कोई अना, कुछ नहीं था। सिर्फ ये था कि इमरान खान साहब की खैरियत से मुतल्लिक हमें बता दें, हमें हमारे अपने बंदों में से कोई बताए इमरान खान साहब को ज़ाती मौलिक, क्योंकि खबरें हुकूमत ही फैला रही थी कि इमरान खान साहब का से मुशक्कती ले लिए हैं, इमरान खान साहब को क्या लाइट बंद है, इमरान खान साहब के कान में दर्द है, उनके कान में इन्फेक्शन हो गया, बहुत सी ऐसी चीज़ें करी थी कि इमरान खान साहब को बुखार है। ये तमाम चीज़ें हुकूमत खुद ही चला रही थी। यानी वो जो सोशल मीडिया, जो नून लीग के हुकूमत के सपोर्टर लोग हैं, वो इदारे, वो कह के ना उसमें सर हसन अयूब वगैरह ये सारे क्या कर रहे थे, मुनीफ फारूक साहब सारे क्या कर रहे थे, वो यही सारी खबरें दे रहे थे कि प्रोवोक किया जाए कि देखें क्या है, क्या है, किस तरीके से कर। तो ये अहम डेवलपमेंट जी हो गई है जी। और हुकूमत ने कोई ख़ास, जारी बात है एहतजाज के हवाले से, क्योंकि मैं ज़रा कुछ पूरी चीज़ें ज़रा गौर से आपने सुनी भी हैं, कोई ऐसे कोई काउंटर मैयर्स भी नहीं लिए हुए थे कि कोई नाके शाके को कंटेनर लगा दिए और रावलपिंडी इस्लामाबाद के दाखिली रास्तों पे। नो, हुकूमत की तरफ से कोई ऐसी थी नहीं। इसका मतलब था तमाम स्क्रिप्टेड थी चीज़ हुकूमत की तरफ से। हुकूमत से मुराद मैं रियासत की तरफ से, अगर बार बार हुकूमत कहता हूँ, वो एक ज़माना था जब हुकूमत पाकिस्तान में हुकूमत करती थी। तो इमरान खान साहब से मुलाकात जी का इख्तियार हुकूमत के पास नहीं था, ये रियासत के पास ही था, और फिर रियासत ने कराया है। और बहरहाल आज सुबह इमरान खान साहब की उनकी मेडिकल टीम से
ملاقات ہو جائے گی۔ اس صورتحال پر نصرت جاوید صاحب کا تبصرہ میں کہتا ہوں سونے سے لکھا جانے والا تبصرہ۔ نصرت جاوید صاحب کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب سے ملاقات کا جو حتمی اختیار ہے نا، وہ محسن نقوی صاحب کے پاس ہے، حتیٰ کہ شہباز شریف صاحب کے پاس بھی اختیار نہیں ہے کہ عمران خان صاحب سے ان کے ڈاکٹرز کی، ان کی فیملی کی یا کسی کی ملاقات کرائی جا سکے۔ یہ اختیار صرف محسن نقوی کے پاس ہے، ان کے وزیر اعظم کے پاس نہیں ہے، کیونکہ زمانے بدلتے ہیں۔ آج کل کے وزیر اعظم وزیر داخلہ کے ماتحت کام کرتے ہیں۔ اللہ اکبر! یعنی محسن نقوی صاحب جن کے نمائندے ہیں نا، وہ پرائم منسٹر سے بھی اوپر ہیں، وزیر اعظم سے بھی اوپر ہیں، تو وزیر اعظم ان کے ماتحت ہو کے کام کرتے ہیں۔ سمجھ آ رہی ہے؟ تو ٹیکنیکلی وہ کہہ رہے ہیں جی آپریشنل وزیر اعظم کی جو طاقت ہے نا، وہ محسن نقوی صاحب کے پاس ہے۔ وہ کس وجہ سے؟ کیونکہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے ہی نمائندے ہیں۔ یہ چیز ہے۔ مزید وہ کہتے ہیں کہ میرے پاس خبر یہ ہے کہ شہباز شریف صاحب کو یہ بتایا جا رہا ہے کہ اگر احتجاج ملتوی کرانے کے لیے یہ ملاقات ہو گئی تو آئندہ جو بھی غیر ملکی پاکستان آنا چاہے، سر یعنی شہباز شریف صاحب کو اسٹیبلشمنٹ یہ پیغام دے رہی ہے کہ اگر احتجاج ملتوی کرانے کے لیے ملاقات اگر ہو گئی تو آئندہ جو بھی غیر ملکی پاکستان آنا چاہے تو آپ اس کا شیڈول پہلے اڈیالہ بھیجیں، اگر وہاں سے اپروول ہو جائے تو وہ آ جائے، باقی اب اپنے استعفے وغیرہ کا بھی سوچیں۔ یعنی اگر حکومت کی، اور میں نے آپ سے بتایا آف دا ریکارڈ مجھ سے حکومتی وزراء نے مجھ سے بات کی، مسلم لیگ نون کے رہنماؤں نے مجھ سے بات کی، کل تو سعد رفیق صاحب نے اوپن فورم پہ بول دیا کہ حکومت کو عمران خان صاحب سے ملاقات کرانی چاہیے، ان کے وکلا کی یا ان کے طبی جو ہے ڈاکٹرز وغیرہ کی۔ لیکن میں نے آپ کو کہا تھا یہ حکومت کے بس کا کام نہیں ہے، یہ ان کی اپروول ریکوائرڈ ہی نہیں ہے۔ تو یہ انہوں نے کہا کہ پھر آپ اپنے استعفے کا وغیرہ کا بھی سوچیں اگر آپ نے کوئی کمزور فیصلہ کیا۔ یعنی حکومت بھی چاہ رہی تھی، یعنی سیاسی قوتیں چاہ رہی تھیں کہ اس طرح کا کام ہو جائے، مگر اجازت ریاست نے دینی تھی۔ مگر اصل میں کہہ رہا ہوں سیاسی حکومت کے پیچھے جو چل رہے ہیں وہ سارا کام تھا۔ تو حکومت کی منشا چاہ کر بھی نا کوئی منشا نہیں تھی، اور حکومت کی منشا کوئی معنی نہیں رکھتی۔ اس طرح تک کس طرح سمجھاؤں یار آپ لوگ، یہ ساری پوزیشن چل رہی تھی۔ ادھر احتجاج کے پیش نظر ظاہری بات ہے فوج کو تو اسلام آباد کے حوالے کر دیا گیا نا، اسلام آباد کو فوج کے حوالے کر دیا گیا۔ تو میں احتجاج کے پیش نظر تو نہیں کہتا، میں کہتا ہوں سیکیورٹی میجرز کی سیکنڈ لیئرز بنانے کے لیے راولپنڈی اور اٹک میں رینجرز تعینات کرنے کی منظوری دی گئی ہے پنجاب حکومت کی طرف سے۔ پاکستان رینجرز کے 2 ونگز تعینات ہوں گے، 5 رینجرز کے دستے سول حکومت کی معاونت کے لیے کریں گے۔ تو ڈیفینیٹلی فوج ہی اسلام آباد میں، تو اس سے پہلے ایک سیکنڈ لیئر بنانی ہے نا، تاکہ کہیں سے کوئی دہشت گرد یا کوئی ایسی والی کوئی چیز داخل نہ ہو جائے۔ تو رینجرز کو احتیاطاً تعینات کیا گیا ہے۔ ہاں، اس سے پہلے نا علی امین گنڈا پور صاحب نے بھی اپنی پوزیشن کلیئر کی، غلط فہمیاں دور کرنے کی انہوں نے کوشش کی۔ کہا جا رہا تھا کہ علی امین گنڈا پور صاحب احتجاج میں کدھر ہے، وہ آئیں گے نہیں آئیں گے، کیا ہے کیا نہیں ہے۔ گنڈا پور صاحب نے کہا ہر ایک کو سمجھ نہیں آتی، ہر ایک بیٹھ جاتا ہے اور اپنا بیانیہ بنانا شروع کر لیتا ہے، کوئی جزا و سزا ہے نہیں، ولاگ اور دکانداری کے لیے جو منہ میں آئے وہ کہہ دو۔ گنڈا پور صاحب کہہ رہے ہیں یہ نہ کریں، میں جرگے میں مصروف تھا، سیاسی کمیٹی میں تو میں شامل ہی نہیں ہوا، ڈی چوک جائیں گے، میں جرگے سے اب بالکل فری ہو چکا ہوں، اگر ملاقات نہیں کروائی جا رہی تو ڈی چوک ملاقات ہوگی۔ تو یہ بھی بڑا میٹر کیا کہ بھائی علی امین گنڈا پور صاحب نے بھی کپڑے جاڑ دیے اسلام آباد آنے کے لیے، تو تبھی یہ ساری چیزیں ہوئی۔ میں نے کہا سین نہ کٹ جانی ہے سر، نہ کٹ جانی ہے۔ آئینی ترمیم پر بات کریں تو پاکستان تحریک انصاف کے رہنما رؤوف حسن کوشر سے پہلے سیکرٹری اطلاعات بھی تھے، اور اب ذرا تھنک ٹینک کے جی، انہوں نے بہت بڑا انکشاف کیا۔ انکشاف انہوں نے کیا، اس سے پہلے بھی 3 سے 4 پاکستان تحریک انصاف کے رہنما یہ انکشاف کر چکے ہیں کہ پی ٹی آئی کے لوگ نہیں ٹوٹے، نون لیگ حکومت کے 3-4 بندے ٹوٹے ہیں، توڑے گئے ہیں، اور یہ بندے بھی پی ٹی آئی نے توڑے ہیں۔ یہ بات ہے رؤوف حسن صاحب کہہ رہے ہیں، انہیں بڑے وثوق سے کہا کہ کم از کم 3 بندے نون لیگ کے ہمارے ساتھ رابطے میں ہیں، اور جب آئینی ترمیم لے کر آئیں گے تو وہ 3 بندے حکومت کو ووٹ نہیں دیں گے، ہمارے تمام بندے سیکیور ہیں۔ اچھا، یہ بڑے دعوے سے کہہ رہے ہیں، یہ حکومت کے نہیں، پی ٹی آئی کی طرف سے یہ دعویٰ بڑا سامنے آ رہا ہے۔ اب ترمیم پہ پتہ چلے گا اس دعوے میں کتنی صداقت ہے، ابھی تو بہت کچھ بلف چل رہا ہے۔ مولانا فضل الرحمان صاحب تن من دھن سے اگر مل بھی جائیں نا تو تب بھی ان کے پاس لوگ پورے نہیں ہیں۔
بلف گیم ہے کیا نہیں، تو یہ تو ترمیم کے وقت ہی پتہ چلے گا۔ ہاں، مولانا فضل الرحمان صاحب نے اپنے تمام تحفظات کے باوجود جس طریقے سے بھی وہ چل رہے ہیں، ایک علیحدہ بات ہے، سیاست میں حکمت ہے کیا نہیں، وہ صاحب نے اس پوری حکومت کا نا دیباچہ کھول کے بلکہ پھاڑ کے رکھ دیا مولانا فضل الرحمان صاحب نے۔ وہ کہتے ہیں کہ آئین کی بنیاد جمہوریت پر رکھی گئی، آئین کی بنیاد جمہوریت پر رکھی گئی کہ پاکستان میں آمریت نہیں ہوگی، یہاں لوگ ووٹ کسی اور کو ڈالتے ہیں اور فیصلہ کسی اور کے حق میں نکلتا ہے۔ میں نے کہا مجھے شرم آتی ہے جب مجھ سے کوئی یہ سوال کرتا ہے کہ پاکستان میں کس کی حکومت ہے، بتا رہے کہ پاکستان میں اسٹیبلشمنٹ کی حکومت۔ میں نے کہا مجھے شرم آتی ہے اس سوال پہ کہ لوگ مجھ سے یہ پوچھیں کہ پاکستان میں کس کی حکومت ہے۔ میں نے کہا ایک اقلیت ملک میں اس وقت حکومت کر رہی ہے، شہباز شریف صاحب آپ اقلیت پہ، آپ کا مینڈیٹ نہیں ہے حکومت کرنے کا، اور یہ پیپلز پارٹی کے سہارے حکومت کی جا رہی ہے۔ شہباز شریف صاحب آپ پنجاب کے وزیر اعلیٰ بھی رہے، وفاق میں حکومت بھی آپ کریں، مگر آپ کے پاس اکثریت نہیں ہے، پیپلز پارٹی کے سہارے آپ یہ حکومت کر رہے ہیں۔ تمام حقائق کے باوجود مولانا صاحب اگر اپنا کندھا یا بازو پکڑانا چاہیں، خود کہہ رہے ہیں، تو میں کیا کہہ سکتا ہوں؟ مجھے لگتا ہے یہ فرق ہے عمران خان صاحب اور کسی اور سیاستدان میں، مجھے ایسا لگتا ہے۔ آپ کو کیا لگتا ہے؟ مجھے فیڈ بیک میں ضرور آگاہ کریں۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔